بلوچی ثقافت کے بکھرے رنگ فیڈرل اردو یونیورسٹی میں بلوچی ثقافتی ملبوسات پہنے طلبا و طالبات نے بلوچ ثقافت کو اجاگر کیا اور علاقائی رقص پیش کر کے سما باندھ دیا۔ وفاقی اردو جامعہ کے طلبا و طالبات نے بلوچ کلچر ڈے کو خوش آئین قرار دیتے ہوئے کہا کہ بلوچ قوم بہت بہادر ہے اور امن و محبت کا پیغام دیتی ہے۔ تاریخی کلچر ہے، ہم کلچر ڈے مناتے ہیں اور کئی سالوں سے منائے جا رہے ہیں۔ آرگنائزیشن ہونے چاہیے کیونکہ ہم چاہتے ہیں کہ امن اور بھائی چارے کے پیغام ہم دینا چاہتے ہیں۔ تو یہ جو ڈریس میں نے پہنی ہوئی ہے دستکار کی، دستکاری میں سب سے آگے بلوچ ہے، اور اس کے علاوہ کچھ بھی ہو سب سے آگے بلوچ، اور انٹیلیجنسی میں بھی۔ ایک دن ہوتا ہے سب کلچر سب کی، تو ہم اسی دن اسی کلچر کو ریپرزینٹ کرتے ہیں۔ کلچر بہت اچھا ہے بلوچی کلچر، کپڑوں سے ظاہر ہوتا ہے کلچر، لڑکوں کے بھی کپڑے آپ دیکھ لیں، ادھر سب لوگ آئے ہوئے ہیں۔ ادھر اردو یونیورسٹی میں منعقدہ بلوچ کلچر ڈے کے پروگرام میں مختلف اسٹالز بھی لگائے گئے جس میں طلبا و طالبات کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ بلوچ ثقافت سے بھرپور جامعہ میں منعقد پروگرام میں جہاں ثقافت کے رنگ نظر آئے، وہیں امن، محبت اور بھائی چارگی کا پیغام بھی دیا گیا۔ کیمرامین حسین جعفری کے ہمراہ مانیہ شکیل، 24 نیوز، کراچی۔